أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم. اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امت میں پیدا فرمایا اور پیدا ہونے کا فخر عنایت فرمایا. الحمدللہ یہ فخر رشک انبیاء نکلا. مزید برائے کرم ہوا کہ اس نے قرآن جیسی نعمت سے وابستہ فرمایا، اول اللہ کی دامن سے وابستہ فرمایا اور تجدید ایمان کے لیے ہمیں یہاں جمع فرمایا. الحمدللہ. آج کا ٹاپک ہے اہل بیت کی فضیلت، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام اور مرتبہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع کے موقع پہ ارشاد فرما رہے، میں تمہیں دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں، میں تمہیں دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں، اگر تم اسے مضبوطی سے تھام لوگے تو ہرگز گمراہ نہیں ہوگے. فرسٹ قرآن ہے، دوسرا اہل بیت. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کبھی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے حتیٰ کہ حوض کوثر پر مجھ سے ملیں گے. یہ دونوں کا رابطہ کیا ہے؟ قرآن تھیوری ہے، اس پہ عمل دیکھنا ہے تو اہل بیت کو دیکھنا ہے. قرآن کیا ہے؟ تھیوری ہے، اور اس کا عمل، قرآن کا عمل اہل بیت ہے. اگر قرآن میں عمل کیسا کرنا ہے ہمیں دیکھنا ہے تو اہل بیت کو دیکھنا ہے. حضور غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ، حضرت خواجہ غریب النواز چشتی رضی اللہ تعالیٰ، یہ اہل بیت میں سے ہے. امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ جو آئیں گے وہ بھی اہل بیت میں سے ہیں. قرآن سے آگے بات کو بڑھاتے ہیں. سورہ شورا آیت نمبر 23، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا. اردو ترجمہ، اے پیغمبر ان سے کہہ دو کہ میں اس کام کا صلہ تم سے نہیں مانگتا بجز رشتہ داری کی محبت کے. اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں، فرما رہے ہیں کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام کیا ہے اس کا صلہ نہیں مانگتے بجز رشتہ داری کے محبت کے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دین لے کر آئے ہیں، اللہ تعالیٰ کا دین کو ہمیں سمجھائے ہیں، دین کی پہچان عطا فرمائے ہمیں، اور اب حکم دے رہے کہ قرآن میں کہ اہل بیت سے محبت کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں دعوت دی اور ایمان بتایا، قرآن بتایا، اور اب حکم دے رہے ہیں کہ اس کا صلہ نہیں مانگتے بجز رشتہ داری کے محبت کے. یعنی کہ اب ہمیں بتا رہے کہ اہل بیت سے محبت کرو، یہ حکم دیا گیا ہے قرآن میں. دوسری آیت سورہ احزاب آیت نمبر 33، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجز اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اردو ترجمہ، اے نبی کے اہل بیت، بلا شبہ اللہ چاہتا ہے کہ تم کو، اللہ چاہتا ہے کہ تم سے ناپاکی کا میل کچیل دور کر دے اور تمہیں بالکل پاک و صاف کر دے. اللہ تعالیٰ پاک ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پاک ہے، اللہ تعالیٰ کا کلام پاک ہے اور اہل بیت بھی پاک ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلائے، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلائے، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلائے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلائے اور اپنے چادر میں لے لیے اور آپ دعا فرما رہے، اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، میں ان سے محبت کرتا ہوں، تو بھی ان سے محبت کر، میں ان سے راضی ہوں، تو بھی ان سے راضی ہو جا. یہ آپ دعا فرمائیں. ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میرے اہل بیت،
نوح علیہ السلام کی کشتی کی طرح ہے، جو اس میں سوار ہو گیا وہ فلا پا گیا، اور جو اس سے پیچھے رہ گیا وہ غرق ہو گیا۔ جو اللہ تعالیٰ کو معبود بنا لیتا ہے وہ دل میں لکھ لیتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس کا دن اللہ کی یاد میں گزرتا ہے، اللہ کے ذکر میں گزرتا ہے۔ حضرت ام فضل رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچی ہے، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ کے وائف ہے۔ حضرت ام فضل رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں آئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے کل رات میں ایک خواب دیکھا، اتنا خوفناک خواب ہے میں بیان نہیں کر سکتی اور آپ نہ سن سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بتائیے تو صحیح۔ آپ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نہیں بتا سکتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بتاؤ آپ نے کیا خواب دیکھا۔ پھر آپ فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے خواب میں دیکھا آپ کا جسم کا ایک حصہ کسی نے کاٹ کر میرے گود میں ڈال دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ تو بہت اچھا خواب ہے، اس خواب کی تعبیر یہ ہے میری بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کو ایک بیٹا ہوگا جو آپ کی گود میں کھیلے گا۔ کچھ دن کے بعد حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ دنیا میں تشریف لائے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کا ایک حصہ ہے۔ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گود میں بیٹھے ہوئے تھے، اور حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ بھی آپ کے گود میں بیٹھے ہوئے تھے۔ حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرزند ہیں۔ پھر جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ ان دونوں میں سے ایک کو اپنے طرف بلانا چاہتا ہے، ان دونوں میں سے ایک کو اپنی طرف بلانا چاہتا ہے، آپ جس کو پسند کریں انہیں روک لیا جائے گا اور آپ جس کو اجازت دے اسے بلا لیا جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ چلے جائے تو مجھے درد ہوگا، مجھے دکھ ہوگا، اگر حسین رضی اللہ تعالیٰ چلے جائے تو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کو درد ہوگا، علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ کو درد ہوگا، میں ان کا درد برداشت نہیں کر سکتا۔ آپ نے اپنے بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ کو حسین رضی اللہ تعالیٰ پہ ترجیح دے دی، ترجیح دی آپ نے۔ تین دن کے بعد حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ کا انتقال ہو گیا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ اس حدیث کو روایت کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ساتھ تھے، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے گئے۔ کافی دیر تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر تھے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گردالو تھے۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہاں تھے اور آپ کی حالت ایسی کیوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے کوفہ کی سیر کرایا گیا، ابھی حسن کریمین چھوٹے ہیں، ابھی معصوم ہیں، مجھے کوفہ کی سیر کرایا گیا، اس زمین کو دکھایا گیا جہاں میرے بیٹے حسین رضی اللہ تعالیٰ کو شہید کریں گے، میں نے اس جگہ کی مٹی کو لایا ہے، یہ مٹی نہیں، یہ ان کا خون ہے، جب میرے بیٹے کو شہید کیا جائے گا تو یہ مٹی خون بن جائے گی، اور اس مٹی کو سنبھال کر رکھنا۔ آپ نے وہ مٹی لے لیا اور آپ نے شیشے میں رکھ لیا، اور جب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کوفہ کے لیے گئے تو روز آپ صبح اٹھتے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ اور وہ مٹی کو دیکھتے۔ جس دن حسین رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت ہوئی اس دن وہ مٹی خون میں بدل گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کشتی سکھا رہے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو بتا رہے،
امام حسن رضی اللہ تعالیٰ کو بتا رہے کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ کو ادھر سے پکڑو ادھر سے پکڑو. حسین رضی اللہ تعالیٰ کو حسن رضی اللہ تعالیٰ کو بتا رہے. سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عرض کرتے ہیں بابا جان آپ بڑے بھائی کو بتا رہے چھوٹے بھائی کو بتائیے, چھوٹے بھائی کو بھی تو بتائیے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ جو میں دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ رہے, میں حسن رضی اللہ تعالیٰ کو بتا رہا ہوں کہ حسین کو ادھر سے پکڑو, اور جبرائیل علیہ السلام حسین کو بتا رہے ہیں کہ حسن کو ادھر سے پکڑو ادھر سے پکڑو. جسے کشتی سکھانے والے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, جسے کشتی سکھانے والے جبرائیل علیہ السلام ہیں, وہ حسنین کریمین ہیں. اسی بات سے اپنی بات کو ختم کرتی ہوں, دعا کرتی ہوں جو کچھ بھی کہا گیا سنا گیا عمل کی توفیق عطا کر, کہنے والے کو اور سننے والے کو دونوں کو عمل کی توفیق عطا کر, ہر دو کے عمل میں اخلاص عطا فرما, اسے قبول فرما لے, اس میں جو غلطی ہو گئی اسے معاف کر دے. واسطہ رب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم برحمتک یا رحم الرحیم والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.